अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ा हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आयत नंबर 141 तक हम सूरह अल आराफ की पढ़ चुके हैं। रिकैप कर लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने परसों भी मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या ही पढ़ा था और फिर कल की तफसीर भी मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से थी कि उनके दौर में अल्लाह ताला ने फ़िरौनियों पर किस तरह मुख्तलिफ़ अज़ाब नाजिल किए ताकि वो सीधे रास्ते पर आ जाएं, ईमान ले आएं। लेकिन हर अज़ाब के आने पर वो मोमिन बन जाते और मूसा अलैहिस्सलाम से जो है वो दुआएं करवाते कि अगर ये अज़ाब टलवा दो तो हम मोमिन बन जाएंगे। लेकिन जब उनके ऊपर से वो अज़ाब टल जाता तो वो फिर उसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम का इनकार कर देते। तो जिस पर जो है वो अल्लाह ताला ने फिर उनको गर्क कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत 136 में फ़न्तक़म्ना मिनहुम फ़अग़रक़नाहुम फ़िल यम्मि बिअन्नहुम कज़्ज़बू बिआयातिना व कानू अन्हा गाफ़िलीन। आखिर हमने इनसे इंतकाम लिया और इन्हें समुंदर में गर्क कर दिया क्योंकि वो हमारी आयत को झुटलाते और इनसे लापरवाही बरतते थे। फिर हमने इनका वारिस इन लोगों को बनाया जो कमज़ोर समझे जाते थे और इस सरजमीन का भी वारिस बनाया जिसके मशरिक़ व मग़रिब में हमने बरकत रखी हुई है। और बनी इसराइल के हक़ में आपके परवरदिगार का अच्छा वादा पूरा हो गया क्योंकि इन्होंने सब्र किया था। और फ़िरौन और इसकी कौम जो कुछ इमारतें बनाते और अंगूरों के बाग बेलों पर चढ़ाते थे सब को हमने तबाह कर दिया। और जब हमने बनी इसराइल को समुंदर से पार उतारा तो एक ऐसी कौम के पास आए जो अपने बुतों की इबादत में लगे हुए थे। कहने लगे मूसा हमें भी एक ऐसा इलाह बना दो जैसा इन लोगों का इलाह है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बिलाशुबा तुम बड़े जाहिल लोग हो। ये लोग जिस काम यानी बुत प्रस्ती में लगे हुए हैं बर्बाद होने वाला है और जो कुछ वो करते हैं सरासर बातिल है। फिर कहा क्या क्या मैं अल्लाह के अलावा तुम्हारे लिए कोई और इलाह तलाश करूं हालांकि इसने तुम्हें तमाम अहले आलम पर फजीलत बख्शी। और ए बनी इसराइल वो वक्त याद करो जब हमने तुम्हें फ़िरौनियों से निजात दी जो तुम्हें बुरा अजाब पहुंचाते थे यानी बाज़ बेटों को मार डालते थे और तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रहने देते और इनमें तुम्हारे लिए तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक बड़ी आजमाइश थी। यानी हमने कल भी जिक्र किया था कि फ़िरौनियों से निजात मिलने के बाद बनी इसराइल को अल्लाह की सच्ची इबादत और तौहीद करनी चाहिए थी। लेकिन वो किस तरह गौशाला प्रस्ती में मुब्तला शिरक में मुब्तला हो गए और क्या करते थे कि फिर मूसा अलैहिस्सलाम को इन्होंने भी तंग करना शुरू कर दिया जैसे कि हमने पहले पारे में गाय के हवाले से वाक़या पढ़ा था। तो आज की आयत देखते हैं 142। ववाअदना मूसा सलासीना लैलतम व अतममनाहा बिअशरिन फअतम्मा मीक़ातु रब्बी ही अरबईना लैला वक़ाल मूसा लिअख़ीहि हारून अख़्लुफ़नी फ़ी क़ौमी व अस्लिह वला तत्तबिअ सबीलल मुफ़सिदीन। और हमने मूसा अलैहिस्सलाम से 30 रातों का वादा किया फिर इसे 10 मजीद रातों से पूरा किया तो इसके परवरदिगार की मुकर्रर मुद्दत 40 रातें पूरी हो गईं। और जाते वक्त मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम मेरी कौम में मेरे खलीफा बनो और इस्लाह करते रहना यानी जब तक मैं वापस आता और फसाद करने वालों की राह पर ना चलना। तो सईदना हारून अलैहिस्सलाम की नियाबत और कौम की गौसाला प्रस्ती। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम की जो मजाज था और उनके जो ज़ईफ़ुल एतकादी थी उसके बारे में पूरा तजर्बा रखते थे क्योंकि ज़ाहिर है आपने अभी सुना कि वहाँ से यानी जब उनको समुंदर पार करवाया गया तो आते हुए रास्ते में ही उन्होंने मूसा से ये मुतालबा कर डाला था कि हमें भी एक गाय का बछड़ा ला दो ताकि हम उसकी इबादत करें। तो इसलिए मूसा जो हैं वो जानते थे अपनी कौम को कि ये किस सरिश्त के लोग हैं। इसलिए वो कोए सीना को रवाना करने होने से बेशतर अपने भाई सैयदना हारून अलैहिस्सलाम को इस बात की ताकीद कर रहे हैं कि अगर ये कौम मेरे बाद किसी तरह की गड़बड़ पैदा करने की कोशिश करें तो इन्हें इस्लाह की कोशिश करते रहना इनमें और फसाद पैदा करने वालों की बात हरगिज़ भी ना मानना।
گویا اس قوم کی قیادت کے جو اختیارات سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھے وہ آپ نے سب لوگوں کے سامنے سیدنا ہارون علیہ السلام کو دے دیے تھے۔ قوم کے متعلق سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا خدشہ 100% درست نکلا۔ سیدنا موسیٰ کے جانے کے بعد جلد ہی ان لوگوں نے ایک گوسالہ پرستی شروع کر دی۔ سیدنا ہارون علیہ السلام نے انہیں اپنی امکانی حد تک بہت کچھ سمجھایا، لیکن یہ قوم کچھ ایسی اکڑ واقعہ ہوئی تھی کہ سیدنا ہارون علیہ السلام کے حکم کو کچھ اہمیت ہی نہیں دیتی تھی۔ پھر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی واپسی پر ان دونوں بھائیوں میں جو مکالمہ ہوا اس کی تفصیل آگے آ رہی ہے۔ تو پھر آیت نمبر 143، وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنظُرْ إِلَيْكَ قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل لجعله دكا وخر موسى صعيقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين۔ اور جب موسیٰ علیہ السلام ہمارے مقرر وقت اور جگہ پر آ گیا اور اس سے اس کے پروردگار نے کلام کیا، موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا پروردگار اپنا آپ دکھا دیجئے کہ میں ایک نظر آپ کو دیکھ سکوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو مجھے اس دنیا میں ہرگز نہیں دیکھ سکے گا، البتہ اس پہاڑ کی طرف دیکھ، اگر یہ اپنی جگہ پر برقرار رہا تو بھی مجھے دیکھ سکے گا۔ پھر جب اس کے رب نے پہاڑ پر تجلی کی تو اسے ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام غش کھا کر گر پڑے۔ پھر جب انہیں کچھ افاقہ ہوا تو کہنے لگے تیری ذات پاک ہے، میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور میں سب سے پہلا ایمان لانے والا ہوں۔ تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا مطالبہ دیدار اور آپ کا بے ہوش ہو کر گر پڑنا اس آیت کے اندر بیان ہوا ہے۔ 40 دن کی اس شبانہ روز عبادت اور ریاضت کے بعد اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کسی مخصوص اور ممتاز رنگ میں شرف کلام بخشا۔ آپ کو بلا واسطہ اللہ کی بات سننے سے عجیب لذت حاصل ہوئی اور اسی لذت کے اثر سے دل میں متکلم کے دیدار کی آرزو پیدا ہوئی، یعنی ان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ میں اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکوں۔ تو بے ساختہ دیدار کے لیے انہوں نے درخواست کر لی کہ الہی درمیان سے یہ جو حجاب اور پردہ ہے اس کو دور کر دیں تاکہ میں آپ کو دیکھ سکوں۔ جب جواب ملا کہ تم اس فانی ہونے والی دنیا میں اس فنا ہونے والے وجود اور فانی آنکھوں سے میرے دیدار کے کبھی متحمل ہو ہی نہیں سکتے، اگر اتنی ہی آرزو ہے تو اس پہاڑ کی طرف دیکھو جس پر میں تھوڑا سا اپنی تجلیات کا پرتو ڈالوں گا۔ اگر پہاڑ پر پہاڑ یعنی میرا یہ جلوہ برداشت کر سکا تو اپنی جگہ قائم رہا تو شاید تم بھی برداشت کر سکو۔ اور یہ بات اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم تھی کہ یہ پہاڑ جو ہے یہ برداشت نہیں کر سکے گا، اور نہ موسیٰ علیہ السلام جیسا کہ پہلے ہی کہہ دیا گیا، اور یہ بات صرف اس لیے کہی گئی تھی کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی دل شکنی نہ ہو۔ ظاہر ہے انہیں اپنے محبوب رب کو دیکھنے کی خواہش تھی، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بتانا چاہ کہ اس دنیا میں جو ہے وہ ایون پیغمبر بھی اپنے رب کا دیدار نہیں کر سکتے۔ چنانچہ جب اللہ تعالیٰ نے پہاڑ پر اپنا پرتو ڈالا تو وہ ریزہ ریزہ ہو کر زمین بوس ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام جو پاس کھڑے یہ منظر دیکھ رہے تھے اس دہشت سے بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو پہلی بات یہ کی کہ میں نے جو یہ ناجائز قسم کا مطالبہ کر لیا تھا اس سے توبہ کرتا ہوں، تیری عظمت اور جلال کا اقرار کرتا ہوں اور اس بات پر ایمان لاتا ہوں کہ اس فانی دنیا اور ان فانی آنکھوں سے تیرا دیدار ناممکن ہے۔ لیکن جب یہ فانی دنیا کی تبدیل ہو جائے گی اور انسانی قوت اور بالخصوص اس کی آنکھوں میں ایسی تبدیلی لائی جائے گی کہ وہ دیدار الہی کی متحمل ہو سکیں، تو ایک مرتبہ لوگوں پر ایسا ہی غشی کا عالم طاری ہوگا جیسے موسیٰ علیہ السلام پر اس دنیا میں طاری ہوا ہے۔ اور اس کی وضاحت درج ذیل حدیث سے ہوتی ہے۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا محمد تمہارے ایک انصاری صحابی نے میرے منہ پر تماچا مارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلا کر پوچھا تم نے اس کے منہ پر کیوں تماچا مارا؟ وہ صحابی کہنے لگا اللہ کے رسول یہود پر میرا گزر ہوا تو اس شخص نے کہا کہ اس اللہ کی قسم جس نے موسیٰ پیغمبر کو سارے لوگوں میں سے چن لیا،
میں نے کہا کیا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر ہیں؟ مجھے غصہ آیا تو میں نے ایک تماچا لگا دیا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو مجھے دوسرے پیغمبروں پر فضیلت نہ دو، قیامت کے دن سب لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، میں سب سے پہلے ہوش میں آؤں گا تو دیکھوں گا کہ موسیٰ مجھ سے پہلے عرش کا پایا تھامے کھڑے ہیں۔ میں یہ نہیں جانتا کہ انہیں مجھ سے پہلے ہوش آ جائے گا یا وہ بے ہوش ہی نہ ہوں گے، کیونکہ وہ دنیا میں کوہ طور پر بے ہوش ہو چکے، یعنی پہلے ہی وہ بے ہوشی انہوں نے دنیا میں سہ لی۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اور جو اخروی زندگی میں مومنوں کو اللہ کا دیدار نصیب ہونا بہت سی آیات اور حدیث سے ثابت ہے۔ اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے جو کلام کیا وہ موسیٰ کی زبان یعنی عبرانی زبان میں تھا اور اسی زبان کے الفاظ و حروف میں تھا۔ گویا اللہ تعالیٰ بغیر کسی واسطے کے سب زبانوں میں اور انہی زبانوں کے لہجے اور الفاظ اور حروف میں کلام کر سکتا ہے، جبکہ جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے جب کلام کیا تو وہ ظاہر ہے اسی کلام کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کو ان کے اندر دیکھنے کا شوق پیدا ہوا۔ تو بہرحال آگے چلتے ہیں آیات کی طرف کہ آیت نمبر 144 144 قالا یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک وکم من الشاکرین۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ میں نے تجھے اپنی رسالت اور ہم کلامی کے لیے تمام لوگوں پر ترجیح دیتے ہوئے منتخب کر لیا، جو کچھ میں تجھے دوں اس پر عمل پیرا ہو اور میرے شکر گزار بن جا۔ تو کوہ طور پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام جب کیا تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام جو ہیں ان کو یہ کہا کہ موسیٰ تو اللہ تعالیٰ کے مقررہ وعدے اور وقت کے مطابق کوہ طور پر جو ہے وہ چلے گئے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ انہیں چن لیا، اور ان کو یہ اللہ تعالیٰ خوشخبری دے رہے ہیں کہ اگر دیدار نہیں ہو سکا تو تھوڑی نعمتیں اور فضیلتیں تمہیں عطا کی ہیں میں نے، یعنی تمہیں کیا کچھ نہیں میں نے دیا، تمہیں اپنا رسول بنایا، براہ راست ہم کلامی کا شرف بخشا، تمام جہان سے تمہیں منتخب کر لیا، لہٰذا اب میں جو شرعی احکام تمہیں دے رہا ہوں ان پر اچھی طرح عمل کرو اور ان نعمتوں پر میرا شکر ادا کرنا۔ تو ابھی ہم یہ بھی پڑھیں گے کہ کیا کچھ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دیا ان کی فضیلت جو ہے اس کی وجہ سے، لیکن اس میں ہمارے سمجھنے کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اب جب بنی اسرائیل اتنا عرصہ فرعون کی غلامی میں رہ چکے تو ان کے اندر ایک غلامی کی سرشت آ چکی تھی، اور جس کی وجہ سے وہ ایک بچھڑے کی عبادت کر کے اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنا چاہتے تھے، تو ان کو اب تربیت اور تعلیم کی ضرورت تھی، اور وہ تربیت اور تعلیم دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو رہنمائی کے لیے کوہ طور پہ بلایا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں 145 آیت میں وَقَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا سَأُرِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ۔ اور اس کے لیے ہم نے تختیوں میں ہر طرح کی نصیحت اور ہر ایک بات کی تفصیل لکھ دی ہے، اور حکم دیا اس پر مضبوطی سے عمل کرو، اور اپنی قوم کو بھی حکم دو کہ وہ ان پر اچھی طرح عمل کریں، ان قریب میں تمہیں فاسقوں کے گھر دکھاؤں گا۔ تورات کی تختیاں کہا جا رہا ہے، یعنی بعض علماء کہتے ہیں کہ تورات انہی تختیوں پر لکھی گئی تھی، اور بعض کہتے ہیں کہ ان تختیوں میں صرف چند جامعہ اور بنیادی احکام لکھے گئے تھے اور تورات بعد میں آپ پر نازل ہوئی۔ ان تختیوں پر کتاب کی نسبت اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف فرمائی، یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ان تختیوں کی تعداد کتنی تھی۔ ان تختیوں میں وہی احکام مذکور ہیں جو سورہ الانعام کی آیت نمبر 151 اور 152 میں مذکور ہیں، اور یہ سبت کی تعظیم کے حکم سمیت 10 احکامات ہیں جنہیں 10 کمانڈمنٹ بھی کہا جاتا ہے۔ دوسری بات کہا گیا کہ احسن معنی، یعنی کہ اس کے جو احسن معنی ہیں، یعنی اس کتاب کو مضبوطی سے تھام لو، اس میں تفصیل لکھی گئی ہے اور اس پر مضبوطی سے عمل کرو، اور اپنی قوم کو بھی حکم دو کہ وہ اس میں سے اس پر اچھی طرح عمل کریں۔ تو قرآن کا لفظ بھی احسن یہاں کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، ایک تو وہی جو ترجمے میں ذکر کر دیا گیا، یعنی ان پر عمل بے دلی سے اور بیکار سمجھ کر نہ کریں بلکہ نہایت خوش دلی
नशात और अल्लाह की रज़ा जोई के लिए बेहतर तरीके से इन पर अमल पैरा हों, और दूसरा मतलब ये है कि इन तख्तियों पर लिखी हुई इबारत का जो मफ़हूम एक सलीमुत्तबा इंसान की अकल में फ़ौरी तौर पर आ जाता है, इसी पर अमल करें। इन अहकाम की इबारत को फ़लसफ़ाना मोशगाफियों की सान पर ना चढ़ाएँ और उल्टी सीधी तावील मशगूल ना हो जाएँ। यानी जिस तरह दीन दिया गया है, जैसे अहकामात दिए गए हैं, उसी तरह उन पर अमल किया जाए। फिर जो यहाँ पर कहा गया कि अनकरीब मैं तुम्हें फासकों के घर दिखाऊंगा, तो इस जुमले के भी दो मतलब है। एक ये कि तुम लोग अब शाम की तरफ जा रहे हो, रास्ते में तुम कई तबाहशुदा कौमों के आसार कदीमा के पास से गुजरोगे, जिससे तुम्हें मालूम हो जाएगा कि अल्लाह की नाफरमान कौमों का क्या अंजाम होता है। और दूसरा मतलब ये है कि दारुल फासिकीन से मुराद मुल्क शाम में अमालका के घर हैं, जिनसे इन बनी इसराइल को जहाद के लिए कहा जा रहा था। इस मानी के रूह से ये जुमला इनके लिए फतह और खुशखबरी की हैसियत रखता था। अ, फिर फरमाया कि सअस्रिफु अन आयाती यल्लज़ीना यतकब्बरूना फिल अर्दी बिगैरिल हक व इन यरौ कुल्ल आयतिन ला युमिनु बिहा व इन यरौ सबील रुश्दी ला यत्तखिज़ूहु सबीला व इन यरौ सबील गय्यि यत्तखिज़ूहु सबीला ज़ालिका बिअन्नहुम कज़्ज़बू बिआयातिना व कानू अन्हा गाफिलीन। और अपनी आयतों से इन लोगों की निगाहें फेर दूंगा जो बिला वजह ज़मीन में अकड़ते हैं। वो ख्वाह कोई भी निशानी देख लें, इन पर ईमान नहीं लाएंगे, और वो राह हिदायत देख लें तो इसे इख्तियार नहीं करते, और अगर गुमराही की राह देख लें तो इसे फ़ौरन इख्तियार कर लेते हैं। इनकी ये हालत इसलिए है कि इन्होंने हमारी आयत को झुटला दिया और इनसे बेपरवाही बरती। तकब्बुर की तारीफ़ और अलामत। तकब्बुर की जामिया तारीफ़ दर्ज झैल हदीस से मालूम होती है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा जिसके दिल में राई बराबर भी तकब्बुर हो। एक शख्स ने कहा, हर इंसान इस बात को पसंद करता है कि इसका कपड़ा अच्छा हो, इसके जूते अच्छे हों, क्या ये तकब्बुर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करता है। तकब्बुर तो ये है कि तू हक को ठुकरा दे और लोगों को हकीर समझे। ये सही मुस्लिम की हदीस है। यानी तकब्बुर की एक अलामत ये है कि मुतकब्बिर इंसान अल्लाह के अहकाम की कुछ परवाह नहीं करता और अपने आप को अल्लाह की बंदगी के मुकाम से बालातर समझने लगता है, जैसे ना तो वो अल्लाह का बंदा है और ना ही अल्लाह इसका परवरदिगार। दूसरी अलामत यह है कि अपने आप को आम लोगों से कोई बालातर मखलूक समझने लगता है और दूसरों को अपने से फ़रोतर यानी कमतर समझकर इनसे वैसा ही सलूक करता है, हालांकि इसकी इस खुदसरी के लिए कोई वजह या जवाज़ नहीं। अल्लाह की ज़मीन पर रहते हुए और इसका रिज़्क खाते हुए किसी को हक नहीं पहुंचता कि वो अल्लाह का नाफरमान और मुतकब्बिर बनकर रहे। इसीलिए अल्लाह ने यहाँ बिगैर हक के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि ये उन लोगों के इनकी ये हालत इसलिए कि इन्होंने हमारी आयत से बेपरवाही बरती। तो ज़ाहिर है बेपरवाही मुतकब्बरीन ही अल्लाह की आयत से बरता करते हैं। आयत नंबर 147, वल्लज़ीना कज़्ज़बू बी आयातिना व लिक़ाइल आखिरति हबितत अमालुहुम हल युजज़ौना इल्ला मा कानू यामलून। और जिन लोगों ने हमारी आयत को और आखिरत की मुलाकात को झुटलाया, इनके अमाल ज़ाया हो गए और उन्हें वही कुछ बदला दिया जाएगा जो काम वो दुनिया में करते रहे हैं। तो तकब्बुर का इंसानी तबा पर असर क्या होता है? पूरे जुमले का मफहूम ये है कि बिलाशुबा तकब्बुर करने वालों की निगाहें अल्लाह की आयत की तरफ उठती ही नहीं। ख्वाह पूरी की पूरी कायनात अल्लाह की ऐसी निशानियों से भरी हुई हो और ऐसी बेशुमार आयत इनके अपने जिस्म के अंदर भी मौजूद हों, या इन्हें अल्लाह की आयत पढ़कर सुनाई जाए तो इनके दिल कोई असर कबूल नहीं करते, और अगर कोई खरक आदत मुआवजा भी देख लें तो इनकी तावीलात व तोजीयात तलाश करने पर तो तैयार हो जाते हैं, लेकिन राय रास्त पर आने का नाम नहीं लेते। हाँ, अगर कोई गुमराही की बात हो, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की बात हो, अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाया जा रहा हो, या कमज़ोर मुसलमानों पर पाबंदियाँ कसी जा रही हों, तो ऐसी बातें इन्हें बहुत पसंद आती हैं और इनमें इन्वॉल्व हो जाते हैं। दूसरा, काफिरों के अच्छे अमाल का बदला भी उन्हें नहीं मिलेगा, इसलिए कि किसी अमल के फ़ायदेमंद होने के लिए ज़रूरी है कि वो अल्लाह की रज़ा के लिए हो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो।
اور جس عمل میں یہ تصور ہی موجود نہ ہو کہ وہ عمل اس نیت سے کر رہا ہے کہ آخرت میں مجھے اس کا صلہ ملے گا، اس کا صلہ آخر مل بھی کیسے سکتا ہے؟ یہ تو ان اعمال کا حال ہوگا جو اچھے ہوں گے، اور جو عمل اللہ کی نافرمانی اور گناہ کی صورت میں ہوں گے ان کی سزا البتہ ضرور ملے گی، اور ملنی بھی چاہیے، کیونکہ جو شخص اللہ کی زمین پر رہ کر اس کی مخلوق ہو کر اس کا رزق کھا کر اس کی مرضی کے خلاف عمل کرتا ہے، اسے سزا آخر کیوں نہ ملے؟ اس دنیا میں یہی اصول کار فرما ہے۔ اگر ایک غلام اپنے آقا یا ماتحت اپنے افسر کے حکم کے خلاف کوئی کام کرتا ہے تو اسے اس کی سزا ملتی ہے، اور جو کام وہ اپنے مالک کے لیے نہیں کر رہا اس کا بدلہ اس کے مالک کی طرف سے اسے کبھی نہیں ملتا۔ اسے بدلہ صرف اس کام کا ملتا ہے جو وہ اپنے مالک کے حکم یا مرضی کے مطابق کرتا ہے۔ تو ہمارے سیکھنے کی کیا بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بھی مشکل سے نکالیں تو ہمیں اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی شروع کر دینی چاہیے، جیسے کہ بنی اسرائیل نے شرک کر کے کیا۔ دوسری بات یہ کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کا طالبہ کیا، ظاہر ہے اسی طرح ہر مومن کے دل میں یہ خواہش جاگتی ہے کہ وہ اپنے رب کا دیدار کرے، اور ہم سب کے دل میں بھی یہ خواہش ہونی چاہیے، اس کے لیے ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے اور ایسے اعمال کرنے چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے بعد یعنی جنت میں اپنا دیدار نصیب فرمائے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ کوئی بھی عمل قرآن کے مطابق احسن عمل نہیں ہو سکتا، یعنی جو کہ احسن عمل وہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے انسان کو اللہ تعالیٰ بخش دیں گے، جنت میں لے کے جائیں گے، تو احسن عمل احسن ہو نہیں سکتا جب تک اس میں دو باتیں نہ پائی جا رہی ہوں۔ ایک وہ عمل خالصتاً اللہ کے لیے ہو، اور دوسرا خالصتاً نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو۔ تو ہم سب کو اپنے اعمال پر غور کرنا ہے کہ ہم جب بھی کوئی نیکی کوئی اچھا عمل کرتے ہیں تو کیا سوچ کر کرتے ہیں؟ لوگوں میں تعریف کے لیے کرتے ہیں، یا اپنے دل کو اطمینان دلانے کے لیے کرتے ہیں، یا ہم وہ عمل اللہ تعالیٰ کے لیے کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل سے راضی ہو جائے اور ہمیں آخرت میں اس کا اچھا بدلہ دے؟ تو ہم سب کو اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کرنا چاہیے، اور اپنے عمل کو بالکل سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق کرنا چاہیے، کیونکہ ایسا عمل قابل قبول نہیں جو سنت سے ہٹ کر ہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے دین کی بہترین سمجھ عطا فرمائے، اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہم اخلصنا لوجہک الکریم، اللہم اخلصنا لدینک، اللہم اخلصنا لذاتک، اللہم انا نسألک الحسن الخاتمہ، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔